अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, अस्सलाम माह सयाम। आप सुन रहे हैं अजमल शोबी के साथ। अपने तमाम देखने और सुनने वालों को FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से अजमल खान शोबी की जानिब से अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। और उसके साथ साथ आज आपको 18वीं अफ्तार ट्रांसमिशन आपको बहुत मुबारक हो, 18वीं अफ्तारी आपको मुबारक हो, 18वां रोज़ा आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और आज 18 रोज़े हमारे मुकम्मल होने वाले हैं और माशाल्लाह से खैर व आफियत के साथ अभी तक अल्लाह ताला ने जो हिम्मत दी, जो तौफीक दी और जो नेमतें दी, जिन नेमतों से नवाजा उसने, उन सब के साथ हमने 18 रोज़े तो मुकम्मल हम करने वाले हैं। और इस माह मुबारक का दूसरा अशरा, जी हाँ, अशरा मग़फ़िरत भी मुकम्मल होने वाला है। अभी 2 दिन बाद ये अशरा भी मुकम्मल हो जाएगा और इस तरह रहमतों के साथ साथ मग़फ़िरत का सिलसिला भी जुड़ जाएगा। अब बात वही मैंने हमेशा से ही कहता हूँ कि जब हम एक सिलसिला हमारा जुड़ जाए तो फिर बाकी सिलसिले भी अपने आप ही जुड़े रहते हैं और बाकी सिलसिलों के लिए तो फिर आपको बताया कि कुछ आप कर ही नहीं सकते ना, वो तो जुड़ गए तो जुड़ गए। तो बस यही बात है कि जब रहमतों का सिलसिला जुड़ गया और एक कनेक्शन हो गया तो मग़फ़िरत आसान हो जाएगी। अगर आपने रहमतों के अशरे में कुछ किया है तो, नहीं तो फिर बात वहीं आ जाती है। तो खैर बहरहाल जी, कोशिश हम करते हैं, आप भी करें। अल्लाह ताला आपको, हमें, हम सबको तौफीक दे कि हम अपनी अपनी कोशिशों में कामयाब हो सकें। नाकाम तो ऐसे हैं, नाकामी लोग हैं हम लोग, मगर कामयाब हो सकें। और आज का दिन है 1 मई, जी हाँ, आलमी यौम मज़दूर, मज़दूरों का आलमी दिन आज। और आज मज़दूरों का आलमी दिन है, मगर मज़दूर बेचारे फिर भी मज़दूरी कर रहे हैं, लोग फिर भी अपना काम कर रहे हैं। तो ये मज़दूरों का आलमी दिन है। मगर मज़दूर अगर आलमी दिन को मनाते हुए वो छुट्टी कर लेगा, आराम कर लेगा, तो फिर बेचारा वो खाएगा कहाँ से? उसको खाने के लिए कौन देगा? कोई ऐसा है कि जो मज़दूरों को कहे कि आज आपका आलमी दिन है, आप काम ना करें, हम खाना आपके घर पहुँचाएँगे, आपके बच्चों के लिए पहुँचाएँगे? कोई ऐसा है? कोई ऐसा नहीं होगा। और आज के दिन हो सकता है कि मज़दूर ज़्यादा बेचारे काम कर रहे होंगे। आज के दिन को ये भी नहीं होगा कि चले आज के दिन आपको उजरत हम डबल दे देंगे, ये भी नहीं होगा। जो उजरत है वही मिल जाए, गनीमत है, डबल तो बहुत दूर की बात है। तो बहरहाल जी, अल्लाह ताला बस हम में आप सबको, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे, हम सब एक दूसरे का ख्याल रख सकें, एक दूसरे की केयर कर सकें और एक दूसरे के दुख सुख में शरीक हो सकें। अल्लाह ताला से बस ये दुआ करते हैं। और उसके साथ साथ यूँ करते हैं कि हम कुछ मैसेज की जानिब आ जाते हैं और मैसेजेस शामिल करते हैं, इब्तिदा करते हैं और आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आप सब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं और अच्छी बात है, नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लेंगे और नहीं ज्वाइन किया बाद में भी तो इस शो को बाद में देखेंगे तो बाद में देख लीजिएगा। उसके लिए भी आपके लिए आपके पास ऑप्शन होता है, क्योंकि अब ये प्रोग्राम रेडियो पर तो आप यकीन रिपीट नहीं सुन सकते, मगर फेसबुक पर या हमारे यूट्यूब चैनल पर ये प्रोग्राम आपको सेव मिल जाएगा। तो आप वहाँ पर जाकर इस प्रोग्राम को जब चाहें, जिस वक्त चाहें, जब मूड हो ना हो, आप इस प्रोग्राम को दोबारा देख लें तो बात समझ में आ जाएगी कि कल क्या किया था हमने, क्या बात हुई थी हमारी कल, क्या कल हम किस बात पर हमने अपने शो का इख्तिताम किया, किस बात पर हमने अपनी गुफ्तगू को वाइंड अप किया और कहाँ से हमने गुफ्तगू शुरू की थी। तो कल की गुफ्तगू का मैं बताता चलूँ। कल जो मैंने गुफ्तगू की थी और जो मैं बात कर रहा था, हकूक़ुल इबाद के हवाले से बात थी हमारी। हकूक़ुल इबाद, आपको पता है कि उसमें वो तमाम चीज़ें आ जाती हैं कि जो तमाम चीज़ें हम जो हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ, हमारी अखलाकियात है, हमारा ताल्लुक़ है और हमारा लेन देन है, हमारी बातचीत है, वो तमाम चीज़ें हकूक़ुल इबाद में आती हैं। और हकूक़ुल इबाद का जवाब जो है वो फ़राइज़ के बाद है। फ़राइज़ के बाद जो सवाल होगा वो हकूक़ुल इबाद का होगा। तो अब देखिए हमें क्या करना है। हमारा लहजा दूसरों से अच्छा है या नहीं, हमारी गुफ्तगू का अंदाज़ दूसरों से अच्छा है या नहीं, हम दूसरों से किस तरह बोलते हैं, सही बोलते हैं या गलत बोलते हैं, हमारे अल्फाज अच्छे हैं या नहीं।
ہم ان کی کیئر کرتے ہیں یا نہیں, ان کا خیال رکھتے ہیں یا نہیں, ان کی سنتے ہیں یا نہیں. تو یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں حقوق العباد میں. اور بس یہی گفتگو ہے اور یہی سلسلہ آج اس کو لے کے چلتے ہیں آگے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. السلام علیکم, میں ہوں محمد راشد اعظم اور آپ سن رہے ہیں FM 100 پاکستان پر رمضان المبارک کی خصوصی نشریات اجمل شوبی کے ساتھ. بریک کے بعد خوش آمدید. السلام علیکم السلام علیکم پاکستان, اپنے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو جہاں کہیں بھی جس جگہ بھی دنیا کے جس حصے میں جس خطے میں جہاں بھی موجود ہیں, آپ سب یقیناً ہماری قابل احترام ہیں اور آپ ہماری فیملی کا حصہ ہیں, کیونکہ آپ FM 100 پاکستان کی فیملی میں شامل ہیں کہیں بھی ہیں. اور FM 100 پاکستان کی فیملی دنیا بھر میں موجود ہے. یہ کہتے ہیں وہ فیملی کے لوگ ہوتے ہیں نا کہ کہیں بھی چلے گئے, وہ کہیں بھی گئے لوٹا تو میرے پاس آیا, بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی. تو یہی بات ہمارے فیملی ممبرس کی بھی ہے. خیر بہرحال جی آ جاتے کچھ میسیج کی جانب آتے ہیں اور اپنی گفتگو کو پھر آگے بڑھاتے ہیں. بات کیونکہ میں مزدوروں کے حوالے سے کر رہا تھا, اس کو میں ضرور آگے بڑھاؤں گا. کراچی کنگ ایاز خان فرام میٹروول اور کہتے ہیں السلام علیکم ٹو آل لسنر. وعلیکم السلام, فینٹاسٹک شو, تھینک یو ویری مچ. اور جناب اس کے بعد اصغر ولی صاحب کہتے ہیں 1 مئی 2021 یوم مزدور. جی ہاں بالکل, یوم مزدور بڑا جوش انداز میں منایا جاتا ہے. ہمارے یہاں بھی 1 مئی کی چھٹی ہے, مزدوروں کا عالمی دن ہے, مزدوروں کا عالمی دن ہے. خیر بار پہلے میسیج پڑھتے ہیں. آرتی گوری جی نے ہمیں جوائن کیا ممبئی سے اور کہتے ہیں السلام علیکم شوبی جی, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور آپ کو خوش آمدید. ست بسم اللہ جی آئین, اور بہت ساری دعائیں آپ کے لیے, آپ کے پیرنٹس کے لیے, آپ کی فیملی کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. اور اس کے بعد FM 100 کی تمام ٹیم اور سبھی دیکھنے اور سننے والوں کو میرا سلام اور ڈھیر ساری دعائیں. اللہ سب کو صحت اور تندرست عطا فرم کرے اور اس سے کرونا سے بچا کے رکھے. ہم سب پریواروں کے لیے کو سلامت رکھے. آمین آمین اللہم آمین ثم آمین. بہت شکریہ, جزاک اللہ آرتی جی. اور یہی دعائیں ہماری آپ کے لیے, آپ کی فیملی کے لیے اور آپ کے پورے دیش کے لیے. اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے. اور انسانیت کے ناطے تو ہم سب کے لیے دعا کر سکتے ہیں. سب کو اللہ تعالیٰ بس سب پر اپنا کرم کرے اور سب کو ہدایت بھی دے, اور ہدایت دے بھی رہا ہے وہ, بے شک وہ بہتر جانتا ہے اپنے بندوں کے لیے, اپنے دین کے لیے, اپنے محبوب کے لیے وہ یقیناً بہتر جانتا ہے وہ. اور اقبال سحر کہتے ہیں جناب جی بالکل, یا تو اچھا سا کھانا دیا جائے مزدوروں کو یا پھر مزدوروں کو ڈبل اجرت دی جائے. لیکن بات آپ کی ٹھیک ہے سر کہ ایسا کوئی نہیں کرتا. کون کرے گا؟ آپ یہ دیکھیں, یہ تو چلو ڈبل یہ سنگل کی بات تو ہے ہی ہے. میں کہتا ہوں کہ جو مزدوروں کی صحیح مزدوری کون دیتا ہے, مزدوروں کی صحیح مزدوری ہی دے دیں تو یہ بھی مزدوروں پر ایک بہت بڑا احسان ہوگا اگر مزدوروں کی صحیح مزدوری بھی ان کو ادا کرتی جائے. مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہے, یہ بس ایسے ہی ہوتا ہے. اور یہ سب چیزیں بالکل چل رہی ہیں. اور مزدور کے نام بقول جناب آبی مکھنوی صاحب جو ہے وہ, میں ہمیشہ ان کو لکھنوی کہہ کے پکار دیتا ہوں میں, اور بیچارے خوش ہو جاتے اس میں, چلو اسی معنی لکھنؤ تو پہنچ گئے. مگر مکھنوی ہیں یہ کہ کسی رنگ ساز کی ماں نے کہا بیٹا اٹھو نہ ناشتہ کر لو, کہ قسمت میں لکھے دانوں کو چگنے کے لیے بیٹا. اور پھر اس کے بعد پرندے گھونسلوں سے اڑ چکے, تم بھی اڑ جاؤ. ہمارے نیند میں ڈوبا ہوا بیٹا تڑپ اٹھا اور ارے ماں آج چھٹی ہے, ذرا سی دیر سونے دیں. میری آنکھوں کے تارے, کون سی چھٹی بتا مجھ کو. ارے ماں آج دنیا بھر میں مزدوروں کا چرچا ہے. میں پچھلے سال بھی گھنٹوں برش لے کر تو بیٹھا تھا, کوئی بھی آج کے دن ہم کو مزدوری نہیں دیتا. میں پیدل چل کے چورنگی پر جا بیٹھوں گا. لیکن ماں تیرے تو علم میں ہوگا
کہ पैदल चलने फिरने से तेरे इस लाल को ए माँ गज़ब की भूख लगती है, तो बेहतर है कि मुझे तो नाश्ता कुछ देर से दे दे। सुबह दिन रात के हम 3 खाने रोज़ाना खाते हैं। जो आटा दिन की रोटी का बचेगा रात को खा लेंगे। ये मज़दूरों का दिन है और इस पे मजदूरी नहीं मिलती। ज़रा सी देर सोने दे, मुझे भी दिन मनाने दे। बात बिल्कुल सही है। मज़दूरों का आलमी दिन है और मज़दूर भूखा बैठा होगा, मज़दूर प्यासा बैठा होगा, मज़दूर बेरोज़गार बैठा होगा, क्योंकि मज़दूरों का आलमी दिन है। और उसकी जगह आप बड़े बड़े होटलों में, बड़े बड़े हॉल में, मॉल में बड़े बड़े सेमिनार हो रहे होंगे मज़दूरों के आलमी दिन के हवाले से, और बड़ी टेबल को डाइस को बजा बजा के कह रहे होंगे हम मज़दूरों के लिए ये करते हैं, हमने मज़दूरों के लिए ये किया, हमने मज़दूरों के लिए ये किया, मज़दूरों के लिए क्या किया। जब उस डाइस से, उस स्टेज से उतरते पूछें आपने क्या किया, या कोई मज़दूर आके कह दे कि सर मैं आज सुबह से भूखा हूँ और मुझे कुछ मजदूरी चाहिए, तो कहेंगे माफ़ करो यार, यहाँ की कुछ जगह है, निकालो इसको। ये कौन, किसने कहा इसको आने के लिए, कौन लेके, कहाँ है सिक्योरिटी, कहाँ है यहाँ पर। तो ये है सिलसिला मज़दूरों का, ये है मज़दूरों का आलमी दिन, और ये है मज़दूरों की सही एक आलमी दिन की डेफिनेशन। ठीक, ये सारी बात, और यही सारी चीज़ें हकूक़ुल इबाद में शामिल होती हैं। यही सारी चीज़ें हम जो कहते हैं वो करते नहीं हैं। हमें करना है वही जो हम कह रहे हैं, ये हम पर लाजिम हो जाता है। या कहने से पहले सोच लें कि हम कर भी सकते हैं या नहीं, ये लाजमी है। मगर काश ये हमारी सोच, मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारा ज़ाहिर और बातिन दोनों डिफरेंट हैं। बीच में दीवार है, इधर ये ज़ाहिर है, ये बातिन है। हम अंदर और बाहर से अलग अलग हैं। बीच में बड़ी ऊंची दीवार है, वो बड़ी पक्की दीवार है, वो कभी एक नहीं होने देती। जिस दिन एक हो गए उस दिन ये सारे मसाइल ख़त्म हो जाएंगे, सारी मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी, सारी मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। मज़दूर भी शाद रहेगा, आबाद रहेगा, मज़दूर भी खुश होगा, मज़दूर के बच्चे भी खुश होंगे। हमारे यहाँ से तो ज़कात जमा होती है, बड़े बड़े इदारों में जमा हो जाती है। वो ज़कात फिर जाती तो है मगर गिनती के लोगों को जाती है, बाकी बड़े बड़े लोगों के अपने जो इदारे हैं, फलाही इदारे, उनके अकाउंट में जमा हो जाती है, और वहाँ से वो ट्रांजेक्शन है, फिर उसका बैठ के वो प्रॉफिट खा रहे होते हैं। ये हाल है हमारे यहाँ। वेलफेयर हमारे इदारे, मैक्सिमम वेलफेयर इदारों का यही हाल चल रहा है। देते तो है, वो जमा भी करते हैं और देते भी हैं, मगर जिस हिसाब से लेते हैं उस हिसाब से देते नहीं हैं। कभी गौर कीजिएगा, या कभी थोड़ा सा रिसर्च करके, या कभी थोड़ा सा मॉनिटर करके देखिएगा तो आपको पता चलेगा। करीम बख्श बलोच जब क्या पहुँचे हैं कनाडा में, और कहते हैं कनाडा से करीम बख्श बलोच का पुरखुलूस सलाम कबूल कीजिएगा। रमज़ान करीम मुबारक आपको, बहुत बहुत मुबारक, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश रहें। आप हमारी यकीनन फैमिली के हिस्सा हैं और 95 से FM 100 के साथ साथ हैं और आज तक साथ हैं माशाल्लाह। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रहें। इकबाल सहर साहब कहते हैं सर आपकी फिल्म बदी गुफ्तगू बहुत कमाल होती है, सदा शाद व आबाद रहे। जज़ाकल्लाह। मैं असल में ये मेरी फिल्म बदी गुफ्तगू है कि मैं जो दिल में आता है वही बोल देता हूँ। मैं, मेरी आदत शुरू से यही है, और शायद इस वजह से बहुत सारे लोगों को मैं बुरा भी लगता हूँ। इकबाल सहर साहब, बहुत सारे लोगों को बुरा लगता हूँ, क्योंकि मैं जो आता है वही बोल देता हूँ। मैं कभी ना लिख कर, ना सोच कर, या कभी प्लानिंग करके नहीं आता, ना कहीं किसी भी जगह, चाहे मैं यहाँ बैठा हूँ, TV चैनल पे बैठा हूँ, कहीं भी बैठा हूँ, कुछ भी हो, मैं जहाँ भी होता हूँ ऐसे जो होता हूँ वैसे ही होता हूँ मैं। बस यही मेरा अंदाज़, मैं क्या करूँ, मैं मेरे जो दिल में वही मुँह पे होता है मैं बोल देता हूँ। मुझे जो अच्छी लगती है वो ठीक है, बहुत अप्रिशिएट कर लेता हूँ, जो बुरी लगती है बोल भी देता हूँ। क्या करूँ, मजबूर हूँ अपने हाल से, मगर खुश हूँ अपने हाल पे, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने थोड़े बहुत अच्छे आप जैसे दोस्त अहबाब दिए हुए, आप जैसे अच्छे लोग दिए हुए जो अपनी दुआओं में याद रखते हैं, और दुआओं से बड़ा कोई कीमती तोहफ़ा हो भी नहीं सकता। दुआएं इतना कीमती तोहफ़ा है दुआ, कि दुआ तो कहते हैं ना कि मुक़द्दर को बदल देती है। जब दुआ असर करती है तो तकदीर बदल देती है, अगर दुआ पुर असर है तो। इसीलिए कहते हैं जो दुआ दिल से निकलती है वो असर रखती है, जो दिल से निकलती है। अब दिल से वही निकलती जब या तो किसी की खुशी पर आपने किसी को खुशी दी, और उसके दिल से जब दुआ निकली कि अल्लाह तुम्हें सलामत रखे, तो वो तीर की तरह गई और उसने काम कर दिया अपना। और या आपने किसी को बहुत तकलीफ़ दी
اور اس کے دل سے جو بددعا نکلے کہ خدا تجھے یوں کر دے، تو وہ تیر کی طرح جائے گی اور کام کر دے گی اپنا. وہ انتظار نہیں کرتی، نہ کہیں رکتی ہے اور نہ کہیں اس کو روکتا ہے، کچھ نہیں، وہ تیر کی طرح نکل جاتی ہے، آر پار ہو جاتی ہے اور پہنچ جاتی ہے اور اثر کر دیتی ہے. تو اس لیے ہمیشہ بچیں اس طرح کی بد دعاؤں سے، اس طرح کی دعاؤں سے کہ جو ہمارے لیے نقصان دہ ہو جائیں. ہمیشہ ایسی دعاؤں کو منتظر رہیں اور ایسی دعاؤں کے لیے کام کریں کہ جو دل سے نکلے تو اثر کرے اور آپ پر اس کا اثر ہو جائے، اس کا فائدہ ہو جائے. یہ ساری باتیں ہیں بس. اچھا جناب، اس کے بعد آرتی گوری جی کی کہتی شوبھی جی بس دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ کا بہت بہت شکریہ مما پاپا کے لیے، آپ کی یہ محبت بھری دعاؤں کے لیے. کل شام کی ٹرانسمیشن میں مما نے ہم سب کے لیے آپ کی دعائیں سنی اور انہوں نے اسمائل کر کے اپنی تھینکس کا اظہار کیا. اور اس کے بعد شی واز واچنگ دی ٹرانسمیشن ود می. تھینک یو، جزاک اللہ. بس ماں تو ماں ہوتی ہے نا، ماں کی دعا واقعی اثر رکھتی ہے. اور مائیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، ماں سب کی ایک ہوتی ہے. ماں ہوتی ہے، بس کسی کی نہیں ہوتی، وہ ماں ہوتی ہے. تو ماں ہے. بس ممی جی کو کہیں کہ میرے لیے بہت ساری دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ انہیں ہمیشہ صحت و تندرستی کی لمبی عمر دے. آپ کے فادر کو بھی، پاپا جی کو بھی، ممی جی کو بھی خوش رہیں، سلامت رہیں. اور اس موذی وبا سے اللہ تعالیٰ آپ سب کو محفوظ رکھے. وقت بریک کا ہو چکا ہے اور یہ بریک میں لوں گا، ایک تقریباً 7 منٹ کی بریک ہے، مگر میں موجود ہوں یہیں پر آپ کے سامنے ہوں کیونکہ وقفہ بھی بڑا ضروری ہوتا ہے. خیر بہرحال جی، آرتی گوری جی کہتی کہ آمین سم آمین. جزاک اللہ آرتی جی، تھینک یو، جزاک اللہ. خوش رہیں اور بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے، ہماری بہت ساری دعائیں. آج یقیناً ہماری 18ویں افطار ٹرانسمیشن ہے آج ہماری. اور آج انشاءاللہ ہمارے جو گیسٹ ہیں وہ بھی ہماری ایک فیمیل سناخواں ہیں اور وہ ہیں ارم فاطمہ عثمان، جو انشاءاللہ پہلی بار FM 100 پاکستان پر تشریف لائیں گی وہ. اور 7:30 سے لے کر 8:30 بجے کے درمیان میں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہمارا وقت ہے گیسٹ آور کا اور اپنے گیسٹ بلانے کا، تو انشاءاللہ اس میں وہ ہمارا ساتھ دیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پھر بات ہم کچھ حقوقی بات کے حوالے سے کر رہے تھے اور کچھ بات مزدوروں کے حوالے سے کر رہے تھے. مزدوروں کا عالمی دن ہے آج، 1 مئی ہے اور آج چھٹی ہے سب جگہ. سب عالمی ایک کہتے ہیں کہ عام تعطیل جس کو کہنا چاہیے کہ عام تعطیل ہے. اصولاً تو عام تعطیل تو مزدوروں کی ہے، مگر مزدور تو سارے ہی ہیں، سارے مزدور ہیں. اب ہم تو ہم بھی مزدور ہیں، دیکھا جائے تو ہم بھی مزدور ہیں، مزدوری کر رہے ہیں، ہم بھی مزدوری میں بیٹھے ہوئے ہیں. مگر بات ہے کہ ایک کیٹیگریز ہے، ایک لیول ہے، ایک اسٹیٹس ہے، تھوڑا سا فرق ہے. تو جو ہم سے نیچے ہیں بیچارے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، تندرستی دے، وہ اپنے گھر کو چلانے کے لیے جو کچھ کرتے ہیں وہ شاید عام آدمی نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے ایک دنیا کو چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا سسٹم بنایا ہوا کہ سب ایک دوسرے کے محتاج بنے ہوئے، سب ایک دوسرے کے ساتھ چل رہے ہیں، کوئی الگ نہیں ہے. ہم کپڑے پہنتے ہیں تو یقیناً یہ ایک ٹیلر اس کو سی کر دیتا ہے ہمیں، اور کپڑا جو ہے وہ ایک فیکٹری میں بنتا ہے، وہاں بہت سارے لوگ کام کرتے ہیں، مشینوں میں کتنے لوگ ہوتے ہیں، وہ ان سب کے ذریعے کپڑا بن کر ٹیلر تک پہنچتا ہے. ٹیلر اس کو سیتا ہے اور اسٹچ کر کے پھر ہمیں دیتا ہے، پھر ہم پہنتے ہیں، پھر وہ دکانوں میں بکتا ہے، پھر اس سے ہم لے کر آتے ہیں. تو یہ دیکھیں ایک چیز ہے، مگر اس کا سلسلہ کیسے، تسلسل کیسے بنا ہوا ہے کہ پورا ایک ترتیب سے وہ چیز جو ہے وہ چلتی ہم تک پہنچے اینڈ یوزر تک، جو اس کو پہن رہا ہے، جو اس کو کھا رہا ہے، جو اس کو استعمال کر رہا ہے. آپ دیکھیں کیا مطلب اللہ تعالیٰ کا نظام کیسا ہے، سلسلہ کیسا ہے کہ وہ کہاں سے کہاں چیز چلتی کہاں پہنچ رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں نظام اللہ کا نظام ہے، نظام قدرت ہے. اور یہ نظام کتنا پرفیکٹ نظام ہے. اگر اس نظام میں اللہ نے اگر کہیں کچھ 19-20 ہوتا، خدا نہ خواستہ، توبہ نعوذ باللہ، تو آپ کو دیکھیں کتنی پوری خلقت کا نظام، پوری کائنات اسے ایسے چل رہی ہے اور کہیں کچھ گڑبڑ نہیں ہے. ایک انسان اپنا نظام بناتا ہے تو اس کا اپنا نظام اس کے قابو میں نہیں ہوتا. نظام تو چھوڑ دیں، نظام تو بڑی دور کی چیز ہے کہ نظام قابو میں ہوگا، اس کی اپنی زبان قابو میں نہیں ہوتی، اس کا اپنا دماغ قابو میں نہیں ہوتا، اس کا اپنا ہاتھ قابو میں نہیں ہوتے.
اس کے اپنے پاؤں اپنے قابو میں نہیں ہوتے، تو پھر جب یہ تمام چیزیں اس کے اپنے قابو میں نہیں رہیں تو پھر اس کا نظام کیسے قابو میں رہے گا؟ تو یہ ہے دنیاوی نظام، اور وہ ہے اللہ کا نظام، نظام قدرت، کہ جو ایک سسٹم چلا آ رہا ہے، اور اسی سسٹم کے تحت رزق اللہ کے نے اپنے ہاتھ میں رکھا کہ وہ رزق کا بانٹنے والا ہے، رازق ہے، وہ رزاق ہے، رزق دینے والا ہے، اپنے ہاتھ میں سسٹم رکھا ہے، اور وہ کیسی دیتا ہے پتہ بھی نہیں چلتا۔ دیکھیں پتہ بھی نہیں چلتا، ہم کچھ بھی کرتے رہیں مگر ہمیں ملتا پھر بھی ہے۔ ورنہ دنیاوی معاملات میں اگر آ جائیں تو جب آپ کام نہیں کریں گے، نوکری نہیں کریں گے، کہیں کام کچھ نہیں کریں گے تو گھر میں کھائیں گے کہاں سے؟ وہ کھانا کہاں سے آئے گا؟ یہ دنیاوی معاملات ہے۔ مگر اللہ کا نظام ہے کہ وہ آپ کو پھر بھی آپ کے رزق کا سلسلہ بنا رہا ہے، کہیں نہ کہیں وہ آپ کے رزق کا سلسلہ بنا کے دے رہا ہے، اور آپ گھر سے تلاش معاش کے لیے شرط یہ ہے کہ تلاش معاش کے لیے ہمیں نکلنا ہے، کیونکہ اللہ نے ہمیں عقل دی ہے، ہمیں شعور دیا ہے، ہمیں کہا ہے کہ تلاش معاش کے لیے نکلو اس طرح کہ جس طرح پرندے اپنے گھونسلوں سے نکل جاتے ہیں رزق کی تلاش کے لیے، دانے کی تلاش کے لیے، جبکہ ان کے پاس تو کوئی اسٹاک بھی نہیں ہوتا، ان کے گھر میں تو کوئی گوڈاؤن بھی نہیں ہوتا، ان کے تو گھر بھی نہیں ہوتے، وہ اپنے گھونسلوں میں کیسے اسٹاک کریں گے؟ کتنی بوریاں دانے کی بھر کے رکھ لیں گے؟ مگر وہ اللہ پر شاکر ہوتے ہیں، اور اللہ پر ان کا یقین ہے کہ رزق ملے گا ہمیں، وہ نکلتے ہیں، جاتے ہیں، ایک ایک دانہ کر کے لاتے ہیں اور اپنے بچوں کو وہ دانہ کھلاتے ہیں، اور اس طرح دیکھیں دنیا چل رہی ہے۔ ایک پتھر کے اندر ایک کیڑا موجود ہوتا ہے، وہ بھی جب اس کو توڑتے ہیں پتھر ٹوٹتا ہے، اندر زندہ ہوتا ہے، وہ تو زندہ کیسے ہوتا ہے؟ پتھر تو پورا پیک تھا۔ یہ ہے اللہ کا نظام کہ اللہ نے اس کے لیے وہاں پر آکسیجن بھی پہنچا دیا، اس کے لیے ہوا بھی پہنچا دی، پانی پہنچا دیا، اور اس کا رزق بھی وہ پہنچا ہے، جبھی تو وہ اندر زندہ تھا وہ، ورنہ اگر اس کو کچھ بھی نہ ملتا تو اندر اس کے ہوتا کہاں؟ وہ کہاں ہوتا ہی نہیں وہ اندر۔ تو یہ اللہ کا نظام ہے، قربان جو اس نظام کے، بس یہی سوچ کر، کیونکہ ہمارا یقین یہ ہے کہ اللہ ہے، بے شک اللہ ہے، اور وہی سب کچھ کرنے والا ہے، بے شک وہی کرتا ہے، اسی کے قبضے میں ہماری جان ہے، بے شک ہے، اور ہمیں لوٹ کر بھی اسی کی طرف جانا ہے، بے شک جانا ہے، اور بس یہ یقین ہے ہمارا۔ السلام علیکم پاکستان، السلام ماہ سیام، آپ سن رہے ہیں اجمل شوبی کے ساتھ۔ بریک کے بعد خوش آمدید، السلام علیکم جی، اور السلام علیکم پاکستان۔ وقت 6 تقریباً 50 ہونے والے ہیں، اور ہمارے بہت پیارے سے دوست آصف شرمیلا کا میسیج، اجمل شوبی بھائی میرے چھوٹے بھائی کا کار سے ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور آپ سے دعا کی درخواست ہے۔ بڑا افسوسی بات ہے، اور آپ سب سے گزارش کروں گا، جتنے بھی لوگ اس وقت مجھے سن رہے ہیں یا بعد میں سنیں گے، آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ضرور آصف شرمیلا کے چھوٹے بھائی کے لیے جن کا کار سے ایکسیڈنٹ ہوا، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، ان کو تندرستی دے، بہت ساری دعا کیجیے گا، بہت ساری دعا کیجیے گا۔ اور یقیناً جو ہے وہ ایکسیڈنٹ، پتہ ہے ہمارے ہم سلسلہ بھی وہی ٹریفک کے مسائل ایسے ہیں کہ اب خاص طور پہ ہم بڑے، اور خاص طور پہ 4 ویل والے تو اتنے اندھے ہو جاتے ہیں جب بیٹھتے ہیں، بہت سارے، سب کے لیے نہیں کہوں گا، بہت کم لوگ، اچھے لوگ بھی شامل ہیں اس میں، برے بھی شامل ہیں، اس طرح بائک میں بھی اچھے برے سب شامل ہیں، مگر بات ہے کہ وہ شاید نہیں دیکھتے کہ سامنے کون ہے کیا ہے، بس سگنل شاید ان کے لیے نہیں ہوتے، وہ سگنل کا احترام تو ان کے نظر میں ہوتا ہے بھی نہیں۔ بے پناہ لوگ میں نے ایسے دیکھے جو سگنل کو نہیں مانتے، کہتے کہ ایسا سگنل یار جانے تو یار 1 سیکنڈ بس مجھے نکلنا ہی تو ہے، اور اسے نکلنے میں کہیں اور نکل جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے زمان میں رکھے۔ تو آصف شرمیلا بے فکر، اللہ تعالیٰ صحت دے، تندرستی دے، آپ کے بھائی کے لیے بہت ساری دعائیں ہماری، اور ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد وہ صحتیاب ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے گا، تندرستی دے گا، اور شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ ہم سب کی دعائیں، اور یقیناً تمام لوگ دعا کریں گے ضرور ان شاء اللہ تعالیٰ، اور ہم افطار کے بعد ٹرانسمیشن میں پھر دوبارہ دعا کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ آپ بے فکر رہیں، فکر نہ کریں، بس اللہ سے دعا کریں، اور بس اپنا خیال رکھیں۔ اس ماہ مبارک میں یقیناً رب جو ہے وہ روزگار کے بہت قریب ہوتا ہے، اور وہ یقیناً سب کی سنتا ہے، اور فوراً سنتا ہے وہ۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ وقت افطار تمام لوگ دعا کریں گے آپ کے بھائی کی صحت یابی کے لیے ضرور ان شاء اللہ تعالیٰ۔ بات ہم کر رہے تھے کچھ حقوق لباد کے حوالے سے، اور وہ سلسلہ بھی بس اب وہی ہے کہ یہ تمام چیزیں ہماری زندگی کے ساتھ ہیں،
हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं। अगर हम इनको अपने ऊपर अप्लाई कर लें तो ज़िंदगी बड़ी आसान है। छोटी छोटी बातें हैं। सलाम करने का सिलसिला एक कितना अच्छा सिलसिला है अस्सलाम में कहने का कि आप आपको नाम किसी का नहीं पता, आप अगर मुखातिब करना चाहते हैं तो आप सलाम कर लें। तो एक इज़्ज़त और एहतराम से मुखातिब करेंगे तो यकीन उसका इम्प्रेशन सामने वाले पर असर भी अच्छा होगा। मगर हमारे यहाँ सिलसिला बहुत आम सा हो चुका है कि हम हाय हाय हेलो हाय करके हम मुखातिब करते हैं। हाय हेलो का कोई क्या मतलब है? हेलो हेल का मतलब आपको पता है क्या होता है? तो बहरहाल अल्लाह ताला बस सबको हिदायत दे, हमें हिदायत दे, हम सबको हिदायत दे कि हम सब जो है इन तमाम चीज़ों को अपने ऊपर अप्लाई कर सकें, हम तमाम इन चीज़ों को फॉलो कर सकें। और यकीनन आज हम खुद समझेंगे तो जभी हम अपने आने वाली नस्ल को हम समझा सकते हैं। अगर आज हम खुद नहीं समझेंगे तो कल हमारी नस्ल क्या करेगी, ये खुद गौर कर सकते हैं आप। क्यों? जो चीज़ हम हासिल करेंगे वही हमारी चीज़ें नस्ल दर नस्ल आगे ट्रांसफ़र हो रही हैं वक्त के साथ साथ। माना कि दौर जदीद होता जा रहा है। जो आज है वो पहले नहीं था, जो पहले था वो उससे पहले नहीं था। जो आज कंप्यूटर है, ये कंप्यूटर हमने बचपन में नहीं सुना कभी कंप्यूटर इस तरह की कोई चीज़ आएगी। मोबाइल कभी हमने नहीं सुना था इस तरह की कोई चीज़ आएगी, मगर आ गई। तो आज इससे आगे भी जदीद चीज़ें आएंगी। मगर हमारे जो इक़दार हैं, हमारे जो रिश्तों की अहमियत है, जो मोहब्बत है, जो मशक्क़त है, वो तो हमें अपनी नस्ल को ट्रांसफ़र करनी है। बहरहाल जी वक्त अफ्तार हुआ चाहता है और इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात जो मेरी अफ्तार के बाद होगी अपनी मेहमान सना खां के साथ। इरम फातिमा उस्मान आज हमें ज्वाइन करेंगी पहली बार इंशाअल्लाह ताला, और वो भी मैसेज के ज़रिए, और बिल्कुल उन्होंने अप्लाई किया तो इस तरह। तो इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी। दुआ कीजिएगा अपने लिए, हमारे लिए, सबके लिए, और अल्लाह ताला सब पर अपना रहम करे, सबको हिदायत दे और सबको अपनी रहमत और नेमतों से नवाजता रहे। इंशाअल्लाह मिलते हैं आपसे अफ्तार ब्रेक के बाद। अपना ख्याल रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अजमल खान शोबी को FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से। अल्लाह निगहबान एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।